السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 220 آیت نمبر 220 پڑھیں گے۔ فی دنیا والآخرۃ، فی دنیا والآخرۃ، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى قُلْ إِصْلَاحٌ لَهُمْ خَيْرٌ وَإِن تُخَالِطُهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ وَاللَّهُ۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہوں، آپ نے ہمارا نورانی کا دھا نہیں پڑھا، آپ اپنے بچوں کو بھی پڑھانا چاہتے ہیں، اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کارڈ کا بٹن شو ہو رہا ہے، اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں۔ يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لعانتكم إن الله عزيز حكيم في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لعانتكم إن الله عزيز حكيم۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، آپ بھی سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔